خالد رانجھا کا کہنا ہے کہ نواز شریف واضح طور پر توہین عدالت کر رہی ہیں، سپریم کورٹ نرمی برت رہی ہے، ایک جانب نظر ثانی کی اپیلیں تو دوسری طرف تنقید کر کے غلط روایت ڈالی جا رہی ہے۔ وہ 24 نیوز سے خصوصی گفتگو کر رہے تھے۔ اگر دیکھا جائے تو توہین تو واضح ہے، لیکن شاید سپریم کورٹ ایک بڑا لینٹ بھی لے رہی ہے، لیکن جو انہوں نے کہا ہے یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے۔ ایک ان کے پاس ریویو کر رہے ہیں، دوسرا ان پہ تنقید کر رہے ہیں، یہ دو چیزیں اکٹھی تھوڑی چل سکتی ہیں۔ یہ ایک بری روایت ڈال رہے ہیں، بری روایت ڈال رہے ہیں۔ اور میرا خیال ہے کہ چونکہ میاں صاحب کسی تنقید کے متحمل نہیں ہیں، کبھی نہیں رہے، ان کی وہ ہر جو سوچ فیکٹری والی، جو بندہ میری فیکٹری میں کام کرتا ہے وہ میرے تابعدار ہو کام کرے، وہ سوچ ان کی جان نہیں چھوڑ رہے۔ تو ان کو چاہیے کہ بطور ادارہ سوچے اور بطور ادارہ ان کی تکریم کرے اور ان کی عزت کریں گے۔ جس ملک میں عدلیہ کی عزت نہیں ہوتی وہاں انتظامیہ کو عزت نہیں ہوتی۔